हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आप लोगों के लिए मैं दूसरी वीडियो ले आई हूँ जी। पहली वीडियो मैंने आप लोगों के सामने एक चिकन उसमें मैंने ज़बह किया है और दूसरा चिकन मैंने इस वीडियो में ज़बह किया है बैठ के। पहले वाला मैंने खड़े होके किया है, दूसरे वाला बैठ के किया है। ये वो चिकन है और आप लोगों को मैंने कहा है कि गर्म पानी में डिप करूँगी और इसके पर आसानी से उतर जाएंगे। अंदर मैंने कहा है जब गैस आएगी मैं पानी गर्म करूँगी और इनको डिप करूँगी और आप लोगों को ये सारा प्रोसीजर दिखाऊँगी कि कितनी आसानी से गर्म पानी में अगर आप फीदर उतारें तो इनके पर जो हैं वो बहुत आसानी से उतर जाएंगे। तो स्किन उतारने की, जिस तरह आप स्किन उतारते हैं, देसी चिकन की स्किन उतारते वक्त फिर भी टाइम लगता है, लेकिन गर्म पानी में अगर इनको आप डाल के निकालें तो पर आसानी से उतर आते हैं और इनकी स्किन भी बच जाती है। जो आप अगर देसी चिकन स्किन के साथ बनाएं तो वो बहुत मज़े का बनता है। तो आप लोगों के सामने ये मैं गर्म पानी में डिप करूँगी और मैं इनको तैयार करूँगी, लेकिन बातें इंशाल्लाह मैं वहीं से शुरू करूँगी जहाँ से मैंने अपना टॉपिक छोड़ा था। सूरत फातिहा का मैंने आप लोगों को बताया था, उसके बाद सूरत बकरा का हम ज़िक्र कर रहे थे, तो वहाँ से शुरू करूँगी और ज़बह वाली जगह इंशाल्लाह मैं एंड पे लगा दूँगी। आप लोगों को मैंने कहा है कि ज़बह वाली जगह मैं एंड पे लगा दूँगी। तो चलें देखते हैं, साथ साथ वीडियो देखें और साथ साथ उससे आगे हम बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं सूरत बकरा का मौजू लेकर आई हूँ। इसका मुताला करने से पहले हम बैकग्राउंड समझ लेते हैं कि इसका मौजू, इसका टॉपिक क्या है। ये पूरी सूरत जो कि कुरान पाक की दूसरी सूरत है, ये है क्या। और फ्रेंड्स, जब हम इसको गौर से पढ़ते हैं, इसकी तर्जुमे तफसील में जाते हैं, तो हमें पता चलता है कि आयत 1 से लेकर 39 तक किताब हदायत का तारफ़ है। यानी ये किताब, यानी ये कुरान, ये हदायत है। और ये ख़ास तौर पर जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जिन जिन लोगों तक ये दावत पहुँच रही थी, अब उस मौजू पर थोड़ी सी बात करते हैं कि अब ये तारफ़ करते हुए ये बता दिया गया कि इंसान मुख्तलिफ़ नौइयत के हैं। एक तो कामयाब अहले ईमान लोग हैं और दूसरे नाकाम इंसान भी हैं जो कि मुनकरीन और मुनाफिकीन हैं। और ये जो इस्लाम की दावत थी, ये आम इंसानों और ख़ास अहले अरब के लिए थी और साथ ही इंसानियत का आगाज़, उनके इम्तिहान की मिसाल भी बता दी गई। और इस सूरत में माशाल्लाह आप लोगों को अल्लाह ताला के पूरे पूरे लेक्चर, इरशादात जो हैं वो मिलेंगे और बहुत मज़े के आपको उनके जवाब मिलेंगे। और आप ये देखें, जो 141 से 122 तक की आयत देखें, उसमें ये अनाउंसमेंट भी हो रही है कि अब जो कदीम उम्मत मुसलमा जो अहले किताब है, इसको अब कैंसिल किया जा रहा है जी, और अब एक नई उम्मत मुसलमा का ऐलान है। और बाकी पूरी सूरत में जो जी 142 से लेकर 286 तक इस उम्मत मुसलमा का तज़किया नफ्स, यानी इसकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट कैसी होनी चाहिए, और इसके साथ बता दिया गया है कि शरीयत क्या है। फिर बता दिया गया है कि शरीयत एक लॉ है। और इसके साथ साथ नई उम्मत मुसलमान जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत मुसलमा में सहाबा रज़ी अल्लाह थे, तो उनके बारे में भी एक पूरे रूल्स, जिसमें पॉलिसीज़, प्रोसीजर, जॉब डिस्क्रिप्शन, इसकी पूरी तफसील है जी। और इससे पहले आप लोगों को याद होगा मेरी किसी वीडियो में है जी, सूरत बकरा से पहले सूरत फातिहा जो है, आप देखें वो कितनी पावरफुल दुआ है, और उसका मैंने आप लोगों को थोड़ा सा तफसील तर्जुमा भी बताया था। और इस सूरत बकरा के बाद सूरत आले इमरान है, उसका टॉपिक है वो, माशाल्लाह आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये सूरत कितनी बेहतरीन, इसमें अल्लाह ताला के जो अरशादात हैं, लेक्चर्स हैं, अलग अलग करके समझाने का स्टाइल है, वो माशाल्लाह कितना बेहतरीन है। और जो पुरानी उम्मत थी जी अहले किताब, उनकी तरफ पूरे पूरे दावत के लेक्चर हैं, उनकी हर बात के जवाब दिए गए हैं। और जो नई उम्मत मुसलमा है, जो उनकी तज़किया नफ्स और शरीयत पर अल्लाह ताला के पूरे पूरे इस टॉपिक पर लेक्चर्स हैं। और आपको पता है, जो कौमें या अफराद ईमान नहीं लाना चाहते, उनके दो तरीके होते हैं। एक ये कि या तो वो बाल की खाल उतारते हैं, या सीधा सीधा लाइल्मी का इज़हार कर देते हैं और वो मुनकरीन में शामिल हो जाते हैं।
اور اگر ہمیں منکرین سے بچنا ہے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے بچنا ہے، تو ہمیں اللہ تعالیٰ کے جو پیارے پیغمبر آئے ہیں، اللہ تعالیٰ کی کتابیں، اللہ تعالیٰ کے فرمان لے کر وہ ہمیں سننے چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی آیتیں پڑھ کر ہم جو ہمارے اندر نشو و نما پیدا ہوگی، یعنی ہمارے اندر ایمان کی ترقی ہوگی، سدھار آئے گا، ہم صالح انسان بنیں گے، تو یہ ترجمہ سمجھنے سے، پڑھنے سے اور اس پر عمل کرنے سے ہوگا نا۔ تو اس بارے میں تو اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا ہے نا کہ ہمارے اندر جو سدھار اور ترقی پیدا کرنے کی ہمیں خواہش ہے، جو ہوگی کس طرح ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تمہارے اندر رسول اس لیے آئے ہیں کہ تمہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیں، میری آیتیں تمہیں پڑھ کر سنائیں۔ حکمت یعنی قانون۔ مثال کے طور پر ایک آیت ہم پڑھتے ہیں کہ سب کو موت آنی ہے لازماً، تو اس کی تیاری کر لو، تو ہمیں ایک دم ایک سوچ آنے لگ جاتی ہے کہ ہمارا شعور جو ہے وہ بیدار ہو جاتا ہے اس ایک جملے سے، اس ایک جملے کے پڑھتے بولنے سمجھنے سے ہی ہمارا شعور جو ہے وہ بیدار ہو جاتا ہے۔ تو جب شعور بیدار ہوگا تو ظاہر ہے کہ ہمارے اندر کی دنیا تو تبدیل ہو جائے گی نا، وہ اس موت کی آیت کا پیغام کی وجہ سے، اور پھر ہم اپنی غلطیاں درست کرنے لگ جائیں گے، اپنے نظریات درست کریں گے، ہم جو کوشش کریں گے کہ اچھے اچھے عمل کریں، ہم جو اپنے اخلاق کو اچھا کریں، اپنے رویوں کو اچھا کریں، ہم سب کے ساتھ اچھائیاں کریں، برائیاں چھوڑ دیں، پھر ہمیں زندگی کے بارے میں خیال آئے گا کہ اب بچی کون سی ہے، اور یہ رویہ اختیار کرتی جیسے ہی ہم ایماندار انسان بن جائیں گے۔ اس سے ثابت ہوا ہے نا کہ قرآن مجید جو ہمیں سدھرنے کی دعوت دیتا ہے، سدھارنے کی طرف لے کے جاتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا احسان اور مہربانی ہے جو اپنے پیغام اتنے اچھے طریقے سے ہم تک پہنچائے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ نبی تمہیں قرآن پڑھ کر سناتے ہیں تاکہ تمہیں سدھار دیں۔ ہمیں ہر چیز سے دھیان ہٹا کر اس بات پر توجہ دینی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میں نے تمہارے اندر ایک رسول بھیجا ہے، تو تمہیں وہ میری آیتیں پڑھ کر سناتا ہے۔ اب آیتیں کیا کرتی ہیں؟ قرآن پاک کی آیتوں نے کیا کرنا ہے؟ نفسیات کو، ہمارے اندر کی دنیا کو جھنجھوڑتی ہیں اور ہمیں سدھرنے پر آمادہ کرتی ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں جی اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ جی جو ہدایت کی طلب کرتے ہیں۔ تو یہ میرے چکن بھی ماشاءاللہ ریڈی ہو گئے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو پوری ویڈیو دکھاؤں گی کہ میں نے چکن کیسے ذبح کیا۔ تو میں نے پہلے یہ پروسیجر آپ لوگوں کو اس لیے دکھا دیا کہ میں اللہ تعالیٰ کی کچھ باتیں بھی کر سکوں۔ جب یہ پانی میں چکن ڈالتے ہیں تو آپ نے دیکھیں کتنے آکڑ سے گئے ہیں، یہ گرم پانی میں ڈالا ذرا سخت ہو گئے ہیں، اور ان کے پیٹ ابھی میں نے چاک کرنے ہیں اور اس میں سے بھی سب کچھ نکالنا ہے۔ لیکن میں نے ویڈیو اپنے مقصد یہی اچھی اچھی اللہ تعالیٰ والی باتوں کے لیے یہ اس طرح شروع کی ہے۔ میرا ایک مقصد تھا کہ اس میں یہ اللہ تعالیٰ کے قرآن پاک کا جو میں نے ذکر شروع کیا تھا پچھلی ویڈیو میں وعدہ کیا تھا وہ پورا کر سکوں۔ تو یہ اس طرح میں نے چکن لیا اور اس کو میں جیسے ذبح کروں گی آپ لوگوں کے سامنے آپ دیکھیے گا جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ آپ لوگوں کو میں نے بتایا کہ آپ اس طرح بھی ہو سکتا ہے، یہ آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے کیا ہے، میں نے چکن پر ظلم نہیں کیا، میں نے آپ لوگوں کو دکھایا ہے کہ ہر طرح سے آپ ذبح کر سکتے ہیں۔ ذبح کرتے وقت یہ پرابلم آ سکتی ہے، ذبح کرنے کا وہی طریقہ ہے، آپ نے اس کی خوراک کی نالی اور وینز کاٹنی ہے، لیکن جیسے ہی یہ چکن ہے، فارمی چکن جو ہوتا ہے اس کی فوراً گردن اتر جاتی ہے، تو آپ کو میں نے دیسی چکن کی اتار کے بتا دی ہے کہ فارمی کی چھری تیز ہو تو فوراً اتر بھی سکتی ہے گردن، اگر گردن اتر جائے تو پھر بھی یہ چکن حلال ہے، اور یہ طریقہ کوئی ظلم میں نہیں آ رہا، وہ اچانک سے گردن اتر جاتی ہے، اس لیے آپ لوگوں کو میں نے گردن اتار کے بتائی۔ تو میرا یہ ارادہ بالکل بھی نہیں تھا کہ میں اس کی گردن اتاروں یا کوئی ظلم کروں، وہ انشاءاللہ میرے چینل پہ آپ کبھی بھی نہیں دیکھیں گے۔
یہ ایسے ہو سکتا تھا، اس لیے آپ لوگوں کو میں نے بتایا کہ ذبح کرتے وقت پرندہ یا چکن اس کی گردن آسانی سے اتر جاتی ہے، تو پھر بھی یہ چکن جو ہے حلال ہے، اور یہ ذبیحہ ہمارا جی پاکیزہ اور حلال ہے۔ تو ماشاءاللہ یہ آپ لوگوں کے سامنے میں نے ذبح کر لیا۔ دوسری ویڈیو میں آپ لوگوں کو وہ دوسرے والا چکن میں دکھا چکی ہوں جو میں نے ذبح کیا تھا، اور وہ اب یہ والا میں نے بیٹھ کے کیا ہے۔ آپ لوگوں نے کہا ہے کہ باجی چکن بیٹھ کے ذبح کریں، تو میں نے کہا چلیں دونوں سٹائل رکھ لیتی ہوں۔ وہ میں نے کھڑا ہو کے کیا تھا، اور یہ میں نے بیٹھ کے کیا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی۔ اس کی گردن اتر گئی ہے، تو میں نے کوشش کی ہے کہ چلیے آپ لوگوں کو بتاؤں کہ ایسی بھی ہو سکتا ہے، اور باقی کا جو ویڈیو ہے وہ یہ گردن ہے یہ میں نے ساتھ رکھ لی ہے، اور باقی کی ویڈیو آپ لوگوں کو میں دکھا چکی ہوں۔ تو پوری یہ والی جگہ میں نے اینڈ پہ دکھانی تھی کہ میں نے کہا چلے گردن اتر گئی ہے تو بعد میں دکھا دوں گی۔ اوکے، اللہ حافظ۔